بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل سنت حبیب. آج میں آپ کے سامنے ایک اور اللہ رب العزت کے صفاتی نام المقیت کے فضائل، اس کے فوائد بیان کروں گا. اس کے بہت سے فضائل اور فوائد ہیں، چند میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. المقیت کا معنی ہوتا ہے سب کو روزی اور توانائی دینے والا. نمبر ایک، جو شخص خالی آب خورے میں 7 مرتبہ یہ اسم مبارک پڑھ کر دم کرے گا اور اس میں خود بھی پانی پیئے یا کسی دوسرے کو پلائے یا سونگے تو انشاءاللہ تعالی اس کا مقصد حل ہو جائے گا، یعنی اگر اس کا کوئی بھی مقصد ہے تو وہ اس کو حاصل ہو جائے گا. نمبر دو، اگر روزہ دار اسے مٹی پر پڑھ کر یا لکھ کر اس کو تر کر کے اس مٹی کو سونگے تو قوت اور غذائیت حاصل ہو. نمبر تین، اگر مسافر کوزے پر 7 مرتبہ پڑھ کر پھر اس سے پانی پیا کرے تو سفر کی جو وحشت اور دہشت ہوتی ہے وہ ختم ہو جائے گی. نمبر چار، جس کی آنکھ سرخ ہو اور درد کرتی ہو وہ اس اسم کو 10 مرتبہ پڑھ کر دم کرے. جو کسی کو غریب دیکھے یا خود اس کو غریبی آئے یا کوئی لڑکا بدکاری کے اندر مبتلا ہو یا بہت زیادہ روتا ہو تو 7 بار خالی آب خورے پر یہ اسم مبارک پڑھ کر اس میں پانی ڈال کر خود بھی پیئے اور دوسروں کو بھی پلائے، انشاءاللہ تعالی اس کا بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوگا. نمبر پانچ، اگر روزہ دار کو ہلاکت کا خوف اور ڈر ہو تو 100 مرتبہ پھول پر پڑھ کر اس پھول کو سونگے، انشاءاللہ تعالی قوت پائے گا اور ہر روز روزہ رکھنے پر قادر ہو جائے گا. نمبر 6، جو اس اسم کو القائم کے ساتھ ملا کر ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھے گا تو وہ دائمی امراض سے انشاءاللہ تعالی شفا حاصل کرے گا. اور نمبر 7، جو اس اسم کو ہر روز 7 مرتبہ پانی پر دم کر کے پیئے گا انشاءاللہ تعالی وہ غیب سے روزی حاصل کرے گا اور کبھی بھی بھوکا نہیں مرے گا. یہ تھے اللہ رب العزت کے صفاتی نام المقیت کے چند فضائل اور فوائد. اللہ رب العزت سے میری دعا ہے اللہ تعالی ہمیں ان فضائل سے پورا فائدہ حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. بہت ہی آسان اعمال ہے، ضرور پڑھیے گا اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا. جزاک اللہ.